كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. يا رب لك الحمد على نعمة الإيمان وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة القرآن وكفى به نعمة، ولك الحمد على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به نعمة. اللهم ما أصبح بي أو بسامي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين ولا شاكين. يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. الحمد لله الذي هدى، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اصبحنا واصبح الملك لله رب العالمين. اللهم انا نسالك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع اهل فلسطين ولجميع امه محمد صلى الله تعالى وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، الها واحدا احدا صمدا لم يتخذ صاحبه ولا ولدا ولم يكن له كفوا احد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. دور الشيخ. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ومن حزبه واوردنا حوضه واسقنا بكاسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر من فضلك ومنك ورحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم امين. اللهم اذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل الا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم اعطنا كتابنا بايماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا وأدخل والدينا وجميع ساجداتنا ومشايخنا وجميع أولادنا وأحبابنا وجميع حاضرين وغائبين وأولادنا وأولادهم إلى يوم القيامة الجنة بغير حساب بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله تعالى وسلم معه وعلي. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يا مقام. بزرگان محترم دكتور عبد الله عارفي رحمة الله عليك، رمضان سے پہلے جو مجلس کے اندر حضرت نے جن باتوں کا رمضان کی تیاری کے سلسلے میں تذکرہ فرمایا تھا اس کا مضمون، اس مضمون کا مذاکرہ چل رہا ہے، تو کل ایک بات کا تذکرہ ہوا تھا کہ ہمارے دل کے اوپر گناہوں کے جو اثرات ہیں، جو داغ دھبے ہیں، اگر وہ ختم نہیں ہوئے اور رمضان مبارک شروع ہو جائے تو جب دل سیاہ ہو
دل کے اندر گناہوں کے اثرات ہوں تو جو رحمت حاصل ہونا چاہیے وہ ذرا مشکل ہوتی ہے. اس لیے رحمت الٰہی کا استحقاق ہمارے اندر پیدا ہو جائے اس کے لیے ضروری ہے کہ تزکیہ ہو, دل مجلہ مصفہ مزکہ ہو, گناہوں سے پاک و صاف ہو. یاد حضرت نے فرمایا تھا کہ جتنے دن باقی ہیں, دو تین, 3 دن, 4 دن, خوب دل بھر کر اللہ سے اپنے گناہوں کی, گناہوں سے توبہ کرو, استغفار کرو, ندامت کے آنسو بہا کر دل کو پاک و صاف کر لو. نفس و شیطان کے غلبے سے جہاں جہاں ہم سے گناہ ہوئے ہوں, چاہے آنکھوں کے, چاہے کانوں کے, چاہے زبان کے, چاہے دل کے, چھوٹے ہوں بڑے ہوں, خلوت میں ہو جلوت میں ہو, دانستہ ہو نادانستہ ہو, ہر قسم کے گناہ اللہ کے سامنے پیش کر دو. اور ایسے بھی گناہ کی جد کو انسان نہیں جانتا, اللہ عالم الغیب و شہادہ ہے. اور اللہ کے سامنے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرین, اور جو بھی استغفار کے الفاظ اللہ تعالیٰ قلب کے اندر القاء فرما دے, ڈال دے, زبان پر جاری فرما دے, بس معافی مانگو. معافی مانگنے اور استغفار کے سوا ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں, اور اس میں ہماری ہی بہتری ہے. میرے گناہ معاف ہوں گے, اللہ اپنے فضل سے پھر موت کا معاملہ, موت کے بعد کا, قبر کا معاملہ, پھر حشر کا معاملہ آسان فرمائیں گے. ورنہ اگر ایسی ناپاکیوں کے ساتھ چلے گئے, اور خدا نخواستہ, خدا نخواستہ جو ایمان ہم کو اللہ نے عطا فرمایا اس کی حفاظت کی فکر نہیں ہوئی, اور نہ کرے, جیسا آگے بات آ رہی, وہی بات آ رہی آگے, وہ ایمان کے اندر تذبذب ہو گیا, ایمان کے اندر خدا نخواستہ شک شبہ ہے, تو پھر وہ سب لوگ ہمارے لیے نقصان دہ ہے. کسی کا تو کیا نقصان ہوگا, اپنا ہی نقصان ہے, اپنی جنت کو اور اپنی آخرت کو بگاڑنا ہے. تو بہرحال ایک بات یہ ارشاد فرمایا کہ جتنا ہو سکے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرو. یہ توبہ اور استغفار ایسا لکوڈ ہے, اور ایسا شیمپو ہے, اور ایسا بلیچ ہے کہ ہمارے قلب کی تمام گندگیوں کو پاک و صاف کر کے رکھ دے گا. ہمارے قلب کی گندگیوں کو صاف کرنے کے لیے بس یہی استغفار و توبہ ہے. اس کے علاوہ دنیا کا کوئی چیز نہیں ہے, دنیا کا کوئی کیمیکل نہیں ہے, دنیا کی کوئی آئٹم نہیں ہے کہ جس سے ہمارے قلوب پاک ہوں. بس یہی ایک چیز ہے, توبہ استغفار. ایک بات تو یہ ارشاد فرمائی, دوسری بات بہت کام کی ارشاد فرمائی ہے کہ مومن مشرق تو ہوتا نہیں, مسلمان شرک تو کرتا نہیں, لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دنیا میں انسان پریشان ہو کر, عالم اسباب ہے, اسباب کے ماتحت اور اسباب کے اندر گھرا ہوا ہے انسان کی زندگی, اسباب کے ارد گرد چل رہی ہے. تو یقین جیسے ہم کہتے ہیں 6 پوائنٹ کے اندر, ہمارا پہلا نمبر یہی ایمان, ایمان بناؤ, ایمان بناؤ, اللہ کے ذات عالی ہونے کا یقین دل میں پیدا کرو. لا الہ الا اللہ کا مقصد ہی دلوں کے یقین کو بدلنا ہے, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد اپنے طریقوں کو بدلنا ہے. تو یہ طریقے جب بدلتے نہیں, اور دل کے اندر لا الہ الا اللہ کا جیسا یقین ہونا چاہیے, اس یقین کی کمی آتی ہے, ایمان میں کمزوری ہوتی ہے. تو اس یقین کی کمی کے نتیجے میں انسان حد لکھتے ہیں عالم اسباب کی کسی قوت کو مؤثر سمجھ لیا ہو, حالانکہ مؤثر بھی ذات صرف اللہ کی ذات ہے. یقین ہمارا ہے, ایمان ہے, مؤثر بھی ذات صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات عالی ہے. اسباب میں سے کسی بھی سبب کے اندر تاثیر بھی ذات کی صفت نہیں ہے. اس کے اندر جو تاثیر پیدا ہوتی ہے وہ اللہ کے پیدا کرنے سے ہوتی ہے, اللہ کے حکم سے اسباب کے اندر قوت آتی ہے, وہ ہماری پریشانیوں کے, ہماری بھوک اور پیاس کے, ہماری بیماریوں کے ختم ہونے کا ذریعہ بنتی ہے. دوا ہو, کھانا ہو, فوڈ ہو, اور جو بھی چیزیں ہوں, یہ سب اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. اللہ کا حکم پیچھے ہوتا ہے, ان الحکم الا للہ, یہ ہمارا ایمان ہے. واللہ غالب علی امرہ, اور اللہ اپنے امر پر غالب, اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں, اور وہ کسی چیز کا ارادہ فرما لیں پھر دنیا والے چاہے سب کے سب ایک طرف ہو جائیں, اور اللہ کی منشا کے خلاف کرنا چاہیں, ہمارا ایمان یہ ہے اور ہونا ہی چاہیے کہ ہوگا وہی جو اللہ چاہیں گے. ماشاء اللہ کان ومالم یشاء لم یکن وما تشاءون الا ان یشاء اللہ ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. جگہ جگہ اللہ پاک نے ہم کو اس کی تعلیم دی ہے. لہذا ایمان والے کا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ اللہ ہی کرتے ہیں, اللہ ہی کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے, دنیا کے کسی سبب کے اندر تاثیر کی قوت نہیں ہے. لیکن کبھی انسان پریشان ہو جاتا ہے, کبھی کسی انسان کو وہ بھروسہ کر لیتا ہے, کسی سبب کے اوپر ایسا بھروسہ کر لیتا ہے کہ اتنا بھروسہ نہیں کرنا چاہیے لیکن کر لیتا ہے. تو حضرت شیخ حضرت مولانا عبداللہ عارف فرماتے ہیں کہ پریشان ہو کر عالم اسباب, حضرت کے الفاظ ہیں, پریشان ہو کر عالم اسباب کی کسی قوت کو مؤثر سمجھ لیا ہو, دنیاوی وسائل و ذرائع کے سامنے اس طرح جھک گئے ہوں جس طرح ایک مومن کو جھکنا نہیں چاہیے.
تو یہ بھی بہت بڑا ہمارے دل کے یقین کو خراب کرنے والی اور ایمان کو برباد کرنے والی چیز ہے. تو حضرت اب اس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ ایسا گناہ ہم سے کبھی ہو گیا ہو اور ہم کو یاد بھی نہ رہا ہو تو اللہ کے سامنے پیش کرے, تو یوں کہیں, یا اللہ آپ یہ سب لغزشیں معاف کر دیجئے. ایسی چیز کا جہاں مجھے کسی سبب کے سامنے جھکنا نہیں چاہیے تھا, آپ کی ذات عالی کو میں بھول گیا اور سبب کے اوپر یقین کر لیا میں نے اور سبب کو مؤثر بزا سمجھ لیا اور میرا دل اس کی طرف مائل ہو جھک گیا. تو اللہ جہاں جہاں میرا دل جھکا ہو اور جہاں جہاں میرے دل سے یہ لغزش ہوئی ہو اور جہاں جہاں میرا دل کسی اور کی طرف مائل ہوا ہو اور میں آپ کو بھول گیا ہوں, تو اے میرے رب یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اے اللہ میں اپنے اس گناہ سے بھی توبہ کرتا ہوں اور جہاں جہاں مجھ سے یہ لغزش ہوئی ہو اے میرے رب میرے اس لغزش کو معاف کر دیجئے اور آئندہ کے لیے مجھ کو توفیق عطا فرمائیے کہ میں مؤثر بذات صرف اور صرف آپ کی ذات کو سمجھوں. دنیا عالم اسباب ہے, سبب کے درمیان انسان گھرا ہوا ہے, تو میں سبب کو سبب کے درجے میں رکھتے ہوئے استعمال کروں. میرے دل کا یقین یہ ہو کہ بس یہ سبب ہے, باقی اس کے پیچھے حکم اللہ کا ہے. تاثیر بھی ذات اللہ کی ذات عالی ہے. آئندہ بھی میری مدد فرمائیے اور جو کچھ ہو چکا ہو یہ بھی ایک طرح کا شرک ہے دوستو بزرگوں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کو اگر ہم دیکھیں اور آپ دیکھیں ان کی مطالعہ کریں تو انسان کی عقل حیران ہو جائے گی اور اپنے بارے کے اندر اس کو اتنی اصلاح کی فکر ہوگی, اتنی اصلاح کی فکر ہوگی, اتنی اصلاح کی اپنے ایمان کی فکر ہوگی کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کو بڑے پیر صاحب کہتے ہیں اور یقیناً تھے وہ, اللہ نے ان کو مقام عطا فرمایا تھا, انہوں نے ایسے ایسی انسان کی دل کی بیماریوں کی طرف متوجہ فرمایا ہے کہ ان کے ملفوظات کو دیکھنے کے بعد انسان کو اندازہ ہوگا کہ توحید کس کو کہتے ہیں, حقیقت میں توحید کس کو کہتے ہیں. وہ حضرت کے ملفوظات کو ہم دیکھیں گے, غور سے دیکھیں گے تو پتہ چلے گا اور ہم کہاں پر ہیں اور ہم کس لائن پر چل رہے ہیں, کہاں کہاں ہم سے لغزشیں ہو رہی ہیں, کہاں کہاں ہمارے دل دوسرے کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں. تو حضرت کے ملفوظات تو اتنے زبردست ہیں, وہ تو مخاطب کرتے ہیں, وہ تو بالکل ایسے الفاظ کے ساتھ مخاطب کرتے ہیں کہ جس سے انسان کا دل ہی پاک ہو جائے. ایسے الفاظ کے ساتھ وہ تھا بھی اللہ نے ان کو تاثیر, ان کو اللہ پاک نے ملکہ عطا فرمایا تھا, ان کی باتوں میں اللہ پاک نے وہ قوت عطا فرمایا تھی, چنانچہ ان کے مجلسوں میں سے کئی کئی مرتبہ لوگ ایمان قبول کر کے اٹھتے تھے, کئی کئی لوگوں کی جانیں نکل جاتی تھیں ان کی باتوں کی وجہ سے, اور ان کی مجالس کا عجیب عجیب حال ہوتا تھا. تو ان کی مجالس جمع ہوئی ہے اور فتح ربانی وغیرہ کے نام سے, تو ان ملفوظات کو ہم دیکھیں گے تو اندازہ ہوگا کہ ہم ایمان کے کس لیول پر چل رہے ہیں. اور ماشاء اللہ 6 پوائنٹ کے اندر ہمارے سیدھے سادھے الفاظ کے اندر جو کہا جاتا ہے حقیقت ہے, وہ اس قسم رٹے ہوئے الفاظ نہیں ہے, بلکہ رٹے ہوئے الفاظ اللہ کرے دل کا یقین بنا دے کہ اللہ ہی سے ہوتا ہے, اللہ ہی کرتے ہیں, اللہ ہی کے حکم سے پورے کائنات کا نظام چل رہا ہے, اللہ ہی نے پورے کائنات کو بلا شرک کے غیر پیدا کیا ہے. یہ کوئی معمولی الفاظ نہیں ہے, یہ ایمان کی حقیقت ہے. اللہ کرے دل کا یقین یہ بن جائے, تو دل کا یقین بنانا ہے. تو حضرت مولانا عارف رحمۃ اللہ یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ دل کا یقین جہاں گڑبڑ ہوا ہو اور جہاں دل کے یقین کے اندر یہ لغزشیں پیدا ہوئی ہو تو یہ بھی عظیم گناہ ہے, یہ بھی اللہ کی ذات عالی کے بارے کے اندر ہم سے بہت بڑی لغزش ہے. اس لغزش کی طرف بعض مرتبہ ہمارا ذہن بھی متوجہ نہیں ہوتا. تو حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ زندگی بھر میں جہاں ایسی ایسی ہم سے لغزشیں ہوئی ہوں اور اللہ کو بھول کر ہم نے سبب کو بہت اعلیٰ درجہ دے دیا ہو تو اللہ سے معافی مانگو کہ اللہ مجھ سے جو غلطی ہوئی ہو, میں کسی سبب کی طرف جھک گیا ہو, میں نے میڈیسن کے اوپر یقین کر لیا ہو, کسی انسان پر یقین کر لیا ہو کہ یہ میرا کام بنائے گا, کسی انسان کے بعد میں اس طرح پہنچ گیا ہوں کہ بس یہ دل کا یقین کہ میں اس کے بعد جاؤں گا تو میرا کام بن جائے گا. تو انسان کیا کام بناتا ہے, کام بنانے والا اللہ ہے, حاجات تو پورے کرنے والے اللہ ہے, دلوں کے مالک اللہ ہے, دلوں کے پھیرنے والے اللہ ہے, سب کچھ تو اللہ کی قدرت میں ہے. پھر میں نے کسی انسان کے اوپر یقین کر لیا کہ بس اس کے بعد جاؤں گا تو میرا کام ہو جائے گا, میرا کیس آسان ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, یہ سب کی سب باتیں جو ہے انسان کو اللہ سے دور کرنے والی ہیں. تو حضرت شیخ یہ فرمانا چاہتے ہیں کہ یہ سب چیزیں بھی توبہ کے قابل ہیں, جس طرح ہمارے کان کے گناہ, آنکھ کے گناہ اور دوسرے گناہ استغفار کے قابل ہیں, تو یہ بھی زبردست توبہ استغفار کے قابل ہے کہ اللہ میں جہاں جہاں سبب کی طرف مائل ہو گیا ہوں اور جھک گیا ہوں اے اللہ میرے اس لغزش کو بھی معاف فرما دیجئے اور میرے دل کے اس غلط یقین کو بھی معاف فرما دیجئے اور میرے دل کا رخ آپ کی طرف رہے, ہمیشہ رہے, کسی سبب کے اوپر میرا یقین نہ بنے, بس آپ کی ذات عالی کے اوپر میری نظر رہے. اے اللہ آئندہ کے لیے میری مدد فرمائیے. لہذا ایک یہ بھی بہت قابل توجہ چیز حضرت نے ارشاد فرمائی ہے, اللہ ہم سب نے جو بھی گناہ کیے ہو
جو بھی گناہ ہوئے ہوں، جیسے بھی گناہ ہوئے ہوں، دل کے گناہ ہوئے ہوں، دل کے یقین کے اعتبار سے جو غلطی یقین دل میں آیا ہو، اور کسی سبب کی طرف، کسی انسان کی طرف ہم جھک گئے ہوں، اور کسی انسان سے ہم نے ایسی امیدیں باندھ لی ہوں کہ جتنی امیدیں نہ باندھنی چاہیے تھی، امید باندھنی تو اللہ سے ہے، امید تو اللہ سے کرنا چاہیے، تو کسی انسان سے ہم نے ایسی امید کر لی ہو کہ اللہ وہ بھی گناہ ہے، میں ان گناہوں سے بھی سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اور معافی مانگتا ہوں، کہ اللہ میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دیجئے، تو یہ بھی دل کا یقین کے اعتبار سے جو بڑا گناہ ہے، اس سے بھی ہم معافی مانگیں رمضان سے پہلے پہلے، تاکہ دل کے اندر کامل توحید آ جائے، کامل یقین آ جائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی کا معرفت پیدا ہو جائے، اور پھر ہمارے دل اللہ ہی کی طرف متوجہ رہے، اس لیے کہ یہ بہت ضروری ہے دل کا یقین کا صحیح ہونا، اور ایمان کا یہی مقصد ہوتا ہے. اللہ پاک مجھ کو اور آپ کو، کہنے والوں کو، سننے والوں کو، سب کو ایسا یقین نصیب فرمائے، اور جہاں جہاں ہمارے دل کا یقین بگڑا ہو، اور جو بات حضرت نے فرمائی اس کے مطابق، جہاں جہاں ہماری غلطی اور لغزش ہوئی ہو، رب ذوالجلال اپنے کرم سے حاضرین کی، غائبین کی، پوری امت کی اس لغزش کو معاف کر دیجئے، اور صرف آپ کی ذات عالی کے اوپر یقین کامل عطا فرمائیے، توحید صادق عطا فرمائیے، یقین صادق عطا فرمائیے، اپنے فضل سے ہماری مدد فرمائیے، اور اسی یقین کے اوپر ہم سب کو خاتمہ بالخیر، کمال ایمان پر عطا فرمائیے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانك اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.